वेलकम बैक। वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वजीर आजम का दौरा है चीन। इस दौरे के दौरान चीन के साथ जो मुआशी और स्ट्रेटेजिक लेवल पर अहम पेशरफ्त हुई है उस पर ज़रा बात करेंगे, क्योंकि सी पैक के बारे में सर्द मोहरी के तासुर एक बन रहा था, उसको ज़ाइल करने का ही इस दौरे में बेहतरीन मौका था। ज़रा बात करेंगे क्या कुछ अचीव किया गया है इसके अंदर, क्योंकि बहुत सारे सेक्टर्स थे जिनके अंदर हमने उनके साथ अब आगे बढ़ना था। चौधरी साहब, थैंक यू वेरी मच। मुझे ये बताइए, अगर मैं आपसे 5 पॉइंट पूछूं कि वो क्या 5 पॉइंट्स हैं जो आपको इस दौरे में अचीव हुए हैं, वो क्या होंगे? पहले आप बताएं जरा। देखिए आदिल, पहली बात तो ये है कि ये जो दौरा है, जिस तरह से आपने कहा, इसके पाकिस्तान और चीन के एक तो स्ट्रेटजिक ताल्लुकात हैं और हमारे सिक्योरिटी के ताल्लुकात हैं बड़े क्लोज। दूसरा जो है वो हमारे अब इकोनॉमिक ताल्लुकात है। जो दौरा है उसका बुनियादी मकसद तो विंटर ओलंपिक्स में जो है वो एक रिप्रेजेंटेशन देना था, क्योंकि आपको मालूम है कि एक बहुत सारे जो वेस्टर्न ममालिक हैं उन्होंने चीन के विंटर ओलंपिक्स जो है उनका बाइकॉट किया था, डिप्लोमेटिक बाइकॉट किया था। और चीन ने अपने जो कई दोस्त हैं उनको मदऊ किया था इस मौके के ऊपर, और पाकिस्तान भी उनमें एक था। 20 ममालिक के जो सरबराहान हैं उन्होंने इन विंटर ओलंपिक्स की इब्तदाई जो तकरीबात हैं उनमें शिरकत की। इसमें पुतिन भी शामिल थे, इसमें मोहम्मद बिन जायद भी शामिल थे, इसमें प्रेसिडेंट सीसी शामिल थे और बहुत सारे लोग जो हैं वो इसमें शामिल थे। तो एक तो मकसद ये था कि चीन को ये बताया जाए कि हम वाम में सुखने भर में उनके साथ खड़े हैं, और चीन ने भी हमें यही पैगाम दिया है कि हम हर तरह से पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। दूसरा, जो सी पैक है इसके 2 हिस्से थे या 3 हिस्से थे। पहला हिस्सा ये था कि गवादर पोर्ट बननी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह वो बन गई। दूसरा हिस्सा था कि गवादर पोर्ट के लिंकेजेस डेवलप होने चाहिए, तो वो मोटरवेज जो है वो सारी डेवलप हो गई। और अब तीसरा हिस्सा ये है कि ये जो हमने डेवलपमेंट की है इसके राइट लेफ्ट के ऊपर इंडस्ट्रियल जोन जो बने वो अब आबाद हों। और अब हम इस बुनियादी मकसद के लिए जो है वो अपनी तगोदो कर रहे हैं। चीन ने जो सबसे इम्पोर्टेंट इसकी डेवलपमेंट ये है कि एक तो चीन ने जो अपनी कंपनियां हैं, चीन बहुत सारी अपनी जो फैक्ट्रियां हैं उनको रीलोकेट कर रहा है, और सिर्फ पाकिस्तान में रीलोकेट नहीं कर रहा, वो फिलिपाइन में कर रहा है, वियतनाम में कर रहा है, कंबोडिया में कर रहा है। पाकिस्तान एक बड़ी लुक्रेटिव मार्केट है इस रीलोकेशन के लिए, क्योंकि पाकिस्तान में लेबर कॉस्ट जो है वो बाकी तमाम ममालिक से बहुत सस्ती है, और बहुत ये एक्सेसिबिलिटी जिस किस्म की पाकिस्तान देता है बड़े और कम ममालिक जो है वो देते हैं। इसलिए हम समझते हैं कि चीन की जो इंडस्ट्री है उसको बड़ा फायदा होगा, और चीन वाले ये समझते हैं कि उनकी इंडस्ट्री को बड़ा फायदा होगा। लिहाजा एक ये म्यूचुअल बेनिफिट है दोनों का, तो वो एक रीलोकेशन हो रही है। और इस दौरे में जो हमारी बातचीत हुई है उसके नतीजे में इंशाल्लाह 15 से 20 बिलियन डॉलर की जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी है वो इंशाल्लाह जनरेट होगी आने वाले दिनों में। उसके बाद जो दूसरा, अच्छा, ये 15 से 20 अरब डॉलर की आपने कहा है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी इस सारे प्रोसेस में, जब इंडस्ट्री रीलोकेट होगी। और जो दिन फैक्टर्स पे शुरू में जब आपकी गवर्नमेंट आई है तो कुछ आप लोगों ने भी अपने कहा था कि हम रिव्यू करेंगे इन चीजों को कुछ मंसूबों की प्राइसिंग, पेमेंट्स, दोनों मुल्कों में डिटेल से बात हो रही थी। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस दौरे में जो कंसर्न, जिस तरह आपने शुरू में एक हवाला भी दिया कि हम भी उनके साथ हैं, वो भी हमारे साथ हैं, तो जो एक प्रीवियस गवर्नमेंट के टाइम पे कुछ कंसर्न पीटीआई ने आते के साथ ही शो किए थे, उन चीजों पे भी कुछ बात हुई है? नहीं, देखिए उसमें जाहिर है कि जो आईपीपीज की एक पेमेंट्स का मामला है वो काफी हद तक रिजॉल्व जो है वो हुआ है हमारी तरफ से, और इसी तरह की जो और डिस्कशंस हैं वो भी जो है वो हुई हैं। और हम जाहिर है एक तो ये जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, ये जो ट्रेड है पाकिस्तान चीन की, इसका बहुत ज़्यादा टिल्ट चीन की तरफ है, हम उसको बराबर करना चाहते हैं। हम फॉर एग्जांपल चीन से ये चाहते हैं कि वो 10 लाख जो मैट्रिक टन चावल है वो पाकिस्तान से खरीदे, इस तरह से सीमेंट क्लिंकर पाकिस्तान से खरीदे, और इससे तकरीबन $1 बिलियन पाकिस्तान को सिर्फ इन 2 चीज़ों से जो है वो हासिल होता है। और चीन ने इसके ऊपर जो है वो काफ़ी पॉजिटिव इशारे दिए हैं, वर्किंग ग्रुप क्रिएट हो गया है और वो इसके ऊपर बातचीत जो है वो करेगा। इसके साथ जो चीन की जो बड़ी कंपनीज हैं, ज़्यादातर कंपनी जो बड़ी हैं वो आपको पता है स्टेट ओन्ड हैं, उन कंपनीज में जो इस वक्त इंटरेस्ट जाहिर किया है गवादर में, इसी तरीके से फैसलाबाद में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लग रहा है, इस तरह से
جو K4 منصوبہ ہے کراچی میں، پھر ہب کنال پروجیکٹ ہے، یہ پروجیکٹ جو ہے وہ بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ گوادر کے اندر ایک میلٹنگ جو پروجیکٹ لگنا ہے، یہ جو $4.5 بلین کا پروجیکٹ ہے جو کہ بہت میجر ایک کنسر ہوگا۔ اس کے ساتھ جو آپ کو پتا ہے کہ چائنیز کمپنی جو گوادر ایئرپورٹ بنا رہی ہے اس کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور پرائم منسٹر صاحب نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ جلد از جلد یہ ایئرپورٹ جو ہے وہ آپ تیار ہو تاکہ ہم اس کی کنیکٹیوٹی جو ہے وہ مزید بڑھے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ کل پرائم منسٹر لی سے ملاقات ہوئی ہے اور آج پریزیڈنٹ شی سے ملاقات ہوئی ہے، اور ان دونوں ملاقاتوں میں بہت اہم موضوعات جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان اور چائنیز لیڈرشپ کے درمیان گفتگو میں آئے ہیں۔ ٹھیک، اچھا میں اگر آپ سے پوچھوں کہ یہ مٹیریلائز ہونے میں یا فائنلائز ہونے میں جو ایم او یوز یا جو بات چیت ہوئی ہے مزید کتنا وقت لگے گا؟ 3 مہینے، 6 مہینے، اگر آپ بتا سکیں۔ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو ایک ہمارے یہاں انفارچونیٹلی ری ایمرجنس ہوئی ہے، جو دوبارہ سے ٹیررزم کے کچھ واقعات ہوئے ہیں، ظاہر سی پیک کو نشانہ بنانے کے لیے ہی یہ ہمیں دکھا۔ وزیر اعظم کے دورے سے پہلے جو ہے یہ واقعات کچھ تواتر سے ہوئے، کچھ ان کے ہوتے ہوئے وہاں پر یہاں ہوئے۔ ابھی بھی انفارچونیٹلی کرم میں ایک واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر دہشت گردوں کی فائرنگ سے 5 سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے ہیں، اور وہاں پر سیکیورٹی فورسز نے بھی ان کو بڑا جانی نقصان پہنچایا۔ سو کیا ایسا بھی کوئی کنسرن، کوئی ایسی ڈسکشن ہوئی ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے دونوں ممالک اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، اس پہ بھی کوئی ڈسکشن ہوئی ہے؟ اس طرح کے معاملات کو کس طرح لیا جا رہا ہے، کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ان معاملات کے اوپر بھی بڑی سیریس ڈسکشن ہوئی ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ اس سے پہلے داسو میں جو واقعہ ہوا تھا اس میں چائنیز شہری جو ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور یہ جو اب بھی واقعات ہو رہے ہیں یہ بڑے تواتر سے، اور چین کو بھی پتا ہے اور پاکستان میں ہمیں بھی پتا ہے کہ یہ واقعات اچانک کیوں اس طرح سے شروع ہوتے ہیں، اور آپ کو بھی پتا ہے کہ کیسے ان کو ایک آرکسٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اور انشاءاللہ ہمارے جو جوان ہیں انہوں نے اپنے سینوں کے اوپر گولیاں کھائی ہیں، اور پاکستان کی اندر جو ایک سمجھیے کہ جو آزادی کی لو ہے وہ انہی جوانوں کے لہو سے ہی جل رہی ہے، اور پاکستان اور چین کو اس کے اوپر جو ایک کوآپریشن کی بھی جو ہے وہ بات ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان جو واقعات ہیں ان کے اوپر بہت کنسرن کا اظہار بھی جو ہے وہ چین کی حکومت کی طرف سے بھی کیا جاتا ہے، اور انشاءاللہ یہ اور فواد صاحب اس دورے میں بھی ہوا ہے، اس میں بھی بات ہوئی ہے، کچھ کنسرن ڈسکس، انہوں نے اپنے کنسرنز شو کیے ہیں، یا کوئی ایسی اسٹریٹجی پہ بات ہوئی ہے؟ کیونکہ بیسکلی تو ہم دونوں ممالک کا اجتماعی نقصان ہے، ظاہر ہے پاکستان تو وہ فیس کر ہی رہا ہے، لیکن اس میں چین کا بھی ایک ظاہر ہے وہ سارا فیوچر اس چیز پر ریلائی کر رہا ہے۔ جی بالکل، چین کی حمایت تو ہمیں حاصل ہی ہے ان معاملات میں، لیکن یہ بہرحال یہ پاکستان کا ایک اندرونی معاملہ ہے، اور پاکستان نے اپنے شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے، اور اس مقصد کے لیے ہمیں جو بھی کرنا پڑے ہم انشاءاللہ وہ کریں گے۔ اور جس طرح سے آپ نے بھی بتایا کہ یہ جو دہشت گرد جنہوں نے کل حملہ کیا تھا وہ بھی تمام کے تمام اپنے انجام کو پہنچے، اور یہ بھی اپنے انجام کو پہنچے۔ سو جس قسم کے اس وقت سچویشن ہے، ٹھیک ہے یہ کچھ واقعات ہوئے ہیں، لیکن اس میں ان کو جنہوں نے حملے کیے ہیں ان کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا ہے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہم جلدی اس کے اوپر ایک پوری طرح قابو پا لیں گے۔ آل رائٹ، اچھا آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ 2-3 میں ذرا بریف کوسچن رکھ دیتا ہوں سامنے، کیونکہ ڈیٹیلز میں جانے کا تھوڑا وقت بھی نہیں ہے، لیکن اب ہمارے اینڈ کی جو کرنے کی چیزیں، مثلا جہاں انڈسٹریلائزیشن ہوئی ہے یا ہونی ہے وہاں پر گیس کنیکشنز کا بھی ایشو آ رہا ہے، وہاں پر الیکٹریسٹی کا بھی ایشو آ رہا ہے، آپ کی پنجاب سائیکلنگ پالیسی نہیں بنا سکی، جو آپ الیکٹرک سائیکلز چائنا سے یہاں پر انڈسٹری وہ شفٹ ہوئی تھی۔ یہ جو ایشوز ہیں جو ہمارے اب انٹرنل ہیں اس میں ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ ہم اس کو کتنا جلدی اس پر اوور کم کر سکتے ہیں؟ اگر ہم یہ مان لیں کہ اگلے 2-3 مہینے میں جو یہ میٹنگ ہوئی ہے اس کا کچھ آؤٹ کم ہمیں نظر آئے گا ایگریمنٹس کی صورت میں، یا ری لوکیشن جب ہوگی، تو ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ ہماری کیا اسٹرینتھ ہے اس میں؟ یہ بات تو آپ کی بالکل صحیح ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ جہاں پر چائنیز انڈسٹری اگر تیار ہے ری لوکیشن کے لیے تو کیا ہم بھی تیار ہیں ان کو وہ سہولیات دینے کے لیے۔ پچھلے 1 مہینے میں وزیر اعظم صاحب نے 4 میٹنگز لی ہیں اسپیشل اکنامک زونز کو لے کے۔ پہلے دھابے جی کا جو اکنامک زون ہے وہ ڈیلے ہوا، پھر پنجاب میں بھی جو اکنامک زونز ہیں
ان کے اوپر وزیراعظم جو ہے انہوں نے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا تھا کہ وہ ابھی کسی طور پہ بھی اسے جو ہے وہ تیار نہیں کیا جا سکتا، لیکن اب وزیراعظم نے چونکہ یہ ڈائریکٹلی احکامات جاری کیے، ابھی ہو یہ رہا تھا بنیادی طور کے اوپر کہ اس کی جو بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، یہ مسائل جو ہے وہ تو ہے، لیکن وہ ان کی پرابلم اصل یہ ہے کہ ان کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی۔ وہ ڈیولپمنٹ کا ماڈل ان کا یہ ہے کہ وہ زمین بیچتے ہیں اور ان پیسوں سے ڈیولپمنٹ کرتے ہیں۔ اب اس کے نتیجے میں وہ جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں وہ آگے پھنس گئے ہیں کیونکہ وہ تیار نہیں ہوتے اور وہ ایک لینڈ کا ایک بن جاتا ہے کارٹل۔ سو وزیر اعظم نے یہ کہا ہے کہ چاہے آپ تھوڑی زمین جو ہے وہ تیار کریں لیکن ڈیولپڈ پلاٹ ہونے چاہیے تاکہ جب انڈسٹری یہاں پہ آئے تو ان کو پلگ اینڈ پلے ملے، یعنی وہ اگلے دن ہی وہاں پہ کام شروع کر سکیں اپنا۔ تو اب جو پالیسی چینج جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ نے بھی کی ہے اور دھابے جی بھی اب تیار ہوگا تو یہ ایک بڑی اکنامک زون جو ہے وہ انشاءاللہ ہمیں ملیں گے۔